TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कनाडा में अहम हुकूमती इत्तेहादी जमात NDP ने हुकूमत से मकबूजा जम्मू कश्मीर में होने वाले G20 तकरीबात का बायकॉट करने का मुतालबा किया है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा में अहम हुकूमती इत्तेहादी जमात न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी ने हुकूमत से मकबूजा जम्मू कश्मीर में होने वाले G20 तकरीबात का बायकॉट करने और अक़लियतों और कनाडा के अरकान पार्लियामेंट को धमकाने वाले भारतीय जनता पार्टी के रहनुमाओं और अहदेदारों पर पाबंदी लगाने का मुतालबा किया है। G20 सरबराही इजलास के बायकॉट के NDP के मुतालबे की कनाडा की वर्ल्ड सिख ऑर्गेनाइजेशन ने भी हिमायत की। NDP के रहनुमा जगमीत सिंह ने अपने इंस्टाग्राम प्रोफाइल पर एक पैगाम में वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो और लिबरल हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो मकबूजा जम्मू कश्मीर और पंजाब के दारुल हुकूमत चंडीगढ़ में होने वाले G20 इजलासों का बायकॉट करें। उन्होंने बीजेपी की धमकियों के पेश नजर कनाडा के अंदर और बाहर कैनेडियन शहरियों की हिफाजत की यकीनी बनाने पर भी जोर दिया। G20 सरबराही इजलास के बायकॉट के NDP के मुतालबे की कनाडा की वर्ल्ड सिख ऑर्गेनाइजेशन ने हिमायत की। भारत में अक़लियतों के खिलाफ जारी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों और कनाडा में मुंतखब नुमाइंदों को धमकियों के पेश नजर वर्ल्ड सिख ऑर्गेनाइजेशन के सदर तेजिंदर सिंह सिद्धू की तरफ से लिखे गए खत में कहा गया है कि 2014 के बाद से बीजेपी हुकूमत के तहत भारत में अक़लियती बरादरियों पर हमलों की तादाद में हैरान कुन इजाफा देखा गया है, जिनमें मुसलमान, सिख, ईसाई, दलित और दीगर शामिल हैं। खत में कहा गया है कि भारत में सहाफ़ियों को कानूनी कार्रवाई की खौफ, मज़मूम मुहम्मद और सोशल मीडिया पर धमकियों, यहाँ तक कि जिस्मानी हमलों की धमकियों की वजह से सेल्फ सेंसर के बढ़ते हुए दबाव का सामना है। इंसानी हुकूक के ग्रुपों ने बारहा भारत में इंसानी हुकूक की मुसलसल बिगड़ती हुई सूरत हाल की तरफ तवज्जो मबजूल कराई है, जिनमें ह्यूमन राइट्स वॉच और एमनेस्टी इंटरनेशनल जैसे ग्रुप भी शामिल हैं, जिन्हें भारत में अपनी कार्रवाइयां बंद करने पर मजबूर किया गया है। कनाडा हिज़्ब-ए-इख्तिलाफ़ के रहनुमाओं ने 2023 के वफाकी बजट की मुखालफत की है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा हिज़्ब-ए-इख्तिलाफ़ के रहनुमाओं ने 2023 के वफाकी बजट की मुखालफत की है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने इस दस्तावेज़ का दिफा किया, जिसके बारे में उन्होंने कहा कि इससे कनाडा के सार्फिन को जिंदगी की बुलंद कीमत और गैर मुल्की मदाखलत के जारी खतरे से महफूज रखने में मदद मिलेगी। कंजर्वेटिव पार्टी के रहनुमा पियर पॉलिवर का कहना है कि इस बजट में इतनी बर्बादी है जितनी पहले कभी नहीं देखी गई। उनका कहना था कि हमें देखना पड़ेगा कि हुकूमत क्या करती है। अब तक उन्होंने जो कुछ किया है वो उन कारोबारों पर टैक्स बढ़ाना है जो मुलाजमतें पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कार्बन टैक्स लाए जो कारोबार को दूर करता है। वो रेगुलेटरी रेड टेप लाते हैं जो हमें उन कारोबारों को बनाने से रोकता है। NDP लीडर जगमीत सिंह ने कहा कि उनकी पार्टी खुश है कि बजट में फेडरल डेंटल केयर प्रोग्राम की तौसी शामिल है, एक ऐसा प्रोग्राम जिसमें लिबरल्स को एतमाद के वोट पर हाउस ऑफ कॉमन्स में NDP की हिमायत बरकरार रखने के लिए वसी करना पड़ा। हमें फख्र है, लेकिन हम मुतमईन नहीं हैं। NDP के साथ लिबरल्स के मुआहदे के एक हिस्से के तौर पर प्रोग्राम को बजट में बढ़ाकर 18 साल से कम उम्र कैनेडियन बुजुर्ग और माजूरी के साथ रहने वाले अफराद को शामिल किया गया। पॉलिवर ने कहा कि उनकी पार्टी बजट की हिमायत नहीं करेगी। सिंह ने कहा कि न्यू डेमोक्रेट्स उसके कुछ हिस्सों से मायूस होने के बावजूद ऐसा करेंगे। जगमीत सिंह ने कहा, मैं मुतमईन नहीं हूँ क्योंकि हम जानते हैं कि अगर ये वाकई एक न्यू डेमोक्रेट बजट होता तो हम मिलकर और कितना काम कर सकते थे। हम एंटी स्कप कानून साजी पर अपने पाँव नहीं घसीटेंगे, हम इसे मुकम्मल कराएंगे। जनूबी ओंटारियो में रवां माह दूसरी बार गरज चमक के साथ बर्फबारी हुई है। माहिरीन का कहना है कि ऐसी सूरत हाल बहुत कम देखने में आती है जब बर्फबारी के दौरान आसमानी बिजली गरजती है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। जनूबी ओंटारियो में रवां माह दूसरी बार गरज चमक के साथ बर्फबारी हुई है। माहिरीन का कहना है कि ऐसी सूरत हाल बहुत कम देखने में आती है जब बर्फबारी के दौरान आसमानी बिजली गरजती है। माहिरीन का कहना था कि बुध की दोपहर को टोरंटो, बर्लिंगटन, हैमिल्टन, QEW पर नियाग्रा की तरफ, कावार्थिस में और वुड स्टॉक के करीब के इर्द गिर्द अचानक बर्फबारी के दौरान गरज चमक और बिजली गिरने की इत्तला मिली है। माहिरीन के मुताबिक अगरचा गरज चमक के साथ बर्फबारी गैर मामूली महसूस होती है, ये यकीनी तौर पर सुना नहीं है। इस सीजन की मुनफरिद बात यह है कि हमारे पास इस मार्च में 2 गरज चमक के वाकयात हुए हैं, जहां ये हमारे मुल्क के सबसे ज्यादा आबादी वाले हिस्से में हुआ है, लिहाजा वहाँ बहुत सारे लोग इसका मुशाहिदा करते हैं।
اسے ریکارڈ کرتے ہیں اور اس کی رپورٹ کرتے ہیں۔ کسانوں کے مطابق برف کے ساتھ گرج چمک کے ساتھ اس وقت ہوتی ہے جب ہوا اتنی غیر مستحکم ہو جاتی ہے کہ یہ پرتشدد طور پر الٹ جاتی ہے، عام طور پر جب شدید طور پر مختلف درجہ حرارت ملتے ہیں۔ گرج چمک نے آخری بار جنوبی انٹیریو کو ایک ماہ سے بھی کم عرصہ قبل نشانہ بنایا تھا، کیونکہ 3 مارچ کو ایک بڑے برفانی طوفان نے اس علاقے کو نقصان پہنچایا تھا۔ اس بار بدھ کے روز ایک تیز سرد محاذ ٹورنٹو سے گزرا، جس نے دھوپ والی صبح کے بعد بھاری گیلی برف کا پھیلاؤ لایا جو موسم بہار کے عام موسم سے مشابہ ہونے لگا۔ انوائرمنٹ کینیڈا نے بدھ کے لیے ٹورنٹو میں موسم کی ایڈوائزری جاری کی، جس میں 70 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی ہواؤں کے ساتھ 1 سے 2 سینٹی میٹر برف پڑنے کی پیش گوئی کی گئی۔ مقامی باشندوں نے موسم بہار کی برف باری کی تیز اور غضبناک آمد کا تذکرہ کیا، جس میں گرج چمک اور بجلی کی چمک تھی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جمعرات کو 5 ڈگری سینٹی گریڈ کے ساتھ سورج اور بادل چھائے رہیں گے۔ جمعے کو 9 سینٹی گریڈ کے قریب زیادہ کے ساتھ بارش اور تیز ہوا کے وقفے نظر آئیں گے۔ ترک صدر رجب طیب اردگان کا کہنا ہے کہ روس کے صدر ولادیمیر پوتن جوہری پاور پلانٹ کے افتتاح کے لیے ترکیہ کا دورہ کر سکتے ہیں۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ ترک صدر رجب طیب اردگان کا کہنا ہے کہ روس کے صدر ولادیمیر پوتن جوہری پاور پلانٹ کے افتتاح کے لیے ترکیہ کا دورہ کر سکتے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ترک صدر رجب طیب اردوان نے نجی ترک ٹی وی پر گفتگو کے دوران یہ بات کہی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ترکیہ میں آئندہ ماہ 27 اپریل کو جوہری پاور پلانٹ کا افتتاح ہونا ہے۔ ترک صدر نے یہ بھی کہا کہ اس موقع پر ممکن ہے کہ روسی صدر پوتن ترکیہ آئیں یا پلانٹ کی افتتاحی تقریب میں آن لائن شرکت کریں۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردگان نے کہا کہ وہ مغربی ممالک کو اس بات کی اجازت نہیں دیں گے کہ وہ ترکی کو روس کے ساتھ جنگ میں جھونک دیں۔ ترکی روس اور یوکرین کے درمیان ہر ممکن حد تک جلد مذاکرات کرانے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جب تک ہم یہاں حکومت میں ہیں ایسا نہیں ہوگا، اور ان کا ملک روس اور یوکرین کے درمیان مفاہمت کا کردار ادا کرنے کا خواہش مند ہے۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق ترکیہ کا پہلا جوہری پاور پلانٹ روسی کمپنی تعمیر کر رہی ہے۔ دوسری جانب حال ہی میں روسی صدر ولادیمیر پوتن نے اعلان کیا تھا کہ بیلاروس میں روس کے جوہری ہتھیاروں کی تنصیب سے متعلق معاہدہ طے پایا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق روسی صدر ولادیمیر پوتن کا کہنا ہے کہ ہمسایہ ملک بیلاروس کے ساتھ معاہدے طے پایا ہے، جس کے تحت روس بیلاروس میں ٹیکٹیکل جوہری ہتھیار رکھے گا۔ یہ اقدام جوہری عدم پھیلاؤ کے معاہدوں کی خلاف ورزی نہیں کرے گا۔ اسرائیل کے وزیر تعلیم نے نتن یاہو کے امریکہ کے ساتھ اختلافات کے متعلق بات نہ کرنے کا حکم ماننے سے انکار کر دیا اور کہا کہ واشنگٹن اسرائیل کو حکم نہیں دے گا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ اسرائیل کے وزیر تعلیم نے نتن یاہو کے امریکہ کے ساتھ اختلافات کے متعلق بات نہ کرنے کا حکم ماننے سے انکار کر دیا اور کہا کہ واشنگٹن اسرائیل کو حکم نہیں دے گا۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نتن یاہو نے امریکی صدر جو بائیڈن کی جانب سے متنازع عدالتی اصلاحات سے متعلق دی جانے والی تجویز کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیل خود مختار ملک ہے اور اپنے فیصلے اپنی عوام کی مرضی سے کرتا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نتن یاہو نے اپنی کابینہ کے وزراء اور کابینہ کے ارکان کو ہدایت کی تھی کہ وہ واشنگٹن کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے کوئی بیان نہ دیں۔ نتن یاہو نے کہا تھا کہ حالات کے اختلافات کے باوجود اسرائیل کے امریکہ کے ساتھ تعلقات غیر متزلزل ہیں۔ امریکی صدر بائیڈن نے کہا تھا کہ مجھے امید ہے کہ یاہو متنازع عدالتی اصلاحات سے دور رہیں گے، کیونکہ اسرائیلی حکومت اس راستے پر نہیں چل سکتی اور وہ کچھ حقیقی سمجھوتا کرنے کی کوشش کریں گے۔ نتن یاہو نے امریکی صدر کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ اسرائیل خود مختار ملک ہے اور اپنے فیصلے اپنی عوام کی مرضی سے کرتا ہے، نہ کہ دیگر ملک کے دباؤ پر، بشمول بہترین دوستوں کے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا کہ ان کی انتظامیہ وسیع اتفاق رائے کے ذریعے اصلاحات کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ میں بائیڈن کو 40 سال سے جانتا ہوں اور میں اسرائیل کے لیے ان کی دیرینہ وابستگی کو سراہتا ہوں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اسرائیل اور امریکہ کا اتحاد اٹوٹ ہے اور ہمارے درمیان کبھی کبھار ہونے والے اختلافات پر ہمیشہ قابو پاتا ہے۔ اسرائیل کے اپوزیشن لیڈر یائر لاپڈ کا کہنا تھا کہ اسرائیل کئی دہائیوں سے امریکہ کا قریبی اتحادی رہا، لیکن ملک کی تاریخ کی سب سے بنیاد پرست حکومت نے اسے 3 ماہ میں برباد کر دیا ہے۔ نتن یاہو ان کے مذہبی اور الٹرا نیشنلسٹ اتحادیوں پر مشتمل اسرائیل کی تاریخ میں سب سے زیادہ دائیں بازو کی حکومت نے اقتدار میں آنے کے چند ہی دن بعد جنوری میں عدالتی اصلاحات کا اعلان کیا تھا۔ حکومت کے اس متنازع منصوبے نے اسرائیل کو بدترین بحران میں ڈال دیا ہے۔ کاروباری رہنما، اعلیٰ اقتصادیات اور سابق سیکیورٹی سربراہان سبھی اس منصوبے کے خلاف سامنے آئے ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ یہ ملک کو
آمریت کی طرف دھکیل رہا ہے۔ یاد رہے کہ امریکہ اسرائیل کا سب سے بڑا سفارتی محافظ ہے اور اکثر فلسطینیوں کے خلاف اسرائیلی بدسلوکی کی مذمت کے لیے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی تجاویز کو روکنے کے لیے اپنی ویٹو پاور کا استعمال کرتا ہے۔ اسرائیل، جس پر انسانی حقوق کی بڑی تنظیموں بشمول ایمنسٹی انٹرنیشنل کی طرف سے فلسطینیوں پر نسل پرستی مسلط کرنے کا الزام ہے، کو سالانہ کم از کم 3.8 بلین امریکی ڈالر فوجی امداد ملتی ہے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔